وہ ماہ فروزہ وہ نیر تاواں حضور دا نام کوئی شرمائے نہ میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے ماہ فروزہ وہ نیر تاواں وہ ماہ فروزہ وہ نیر تاواں میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے وہ بارہ ربیع الاول کو آیا وہ بارہ ربیع الاول کو آیا جو اول بنا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو اول بنا ہے میرا مصطفیٰ ہاں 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 دم ہے فروزہ تو کیا تو نے دیکھا وہ آنا وہ جانا جانا آنا تو کیا تو نے دیکھا وہ آنا وہ جانا کہ حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ کیوں وہ رب کا بلانا تو سب کو دکھانا ان کوئی شرمائے نہ دونوں باز اٹھا کے کہنے جو آ جا رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے جو آ جا رہا ہے میرا مصطفیٰ جو آ جا رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے وہ ماہ فروزہ وہ نیر تاواں